खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए, जिस इंटरेस्ट के साथ, मोहब्बत के साथ आप खुदा के कलाम को सीख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं और बहुत सारे लोग बरकत पा रहे हैं। इसके लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। हमें बहुत सारे लोग कॉल्स करते हैं, मैसेज भिजवाते हैं और जब वैसे हम किसी से मिलते हैं तब भी हमें बड़ा अच्छा फीडबैक दिया जाता है और इसके लिए हम खुदावंद की ताज़ीम करते हैं कि खुदावंद ने इस बात को पॉसिबल किया कि बरकत टीवी की वसातत से ये प्रोग्राम आप तक पहुँचे और आप खुदा के कलाम की बरकत को हासिल कर सकें। नाज़रीन, आज ये तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 104 है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है खुरम यूनुस साहब ने। बहुत शुक्रिया मुनव्वर साहब, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है भाई ताबिश काजी साहब ने। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा भाई ताबिश काजी से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदाम यीशु तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम की सिताइश करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं। ए खुदा बाप आसमानी, इस वक्त तीनों लोग जो तेरे हुजूर में बैठे हैं इनको तेरे हाथों में देता हूँ और मिन्नत करता हूँ खुदा जो भी गुफ्तगू की जाए, जो भी कलाम की बातें की जाएँ तेरी मर्ज़ी से हों। खुदा सुनने वाले लोग बरकत पाएँ, हम भी बरकत पाएँ और हम सब हमेशा मिलकर तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते चले जाएँ। हम सब के साथ और हम सबको बड़ी बरकत देना, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 11वां बाब 14वीं आयत से 23वीं आयत तक। खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है, फिर वो एक गूंगी बदरूह को निकाल रहा था और जब वो बदरूह निकल गई तो ऐसा हुआ कि गूंगा बोला और लोगों ने ताज्जुब किया। लेकिन उनमें से बाज़ ने कहा, ये तो बदरूहों के सरदार बालज़बूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। बाज़ और लोग आजमाइश के लिए उससे एक आसमानी निशान तलब करने लगे, मगर उसने उनके ख्यालात को जानकर उनसे कहा, जिस सल्तनत में फूट पड़े वो वीरान हो जाती है और जिस घर में फूट पड़े वो बर्बाद हो जाता है। और अगर शैतान भी अपना मुखालिफ हो जाए तो उसकी सल्तनत किस तरह कायम रहेगी? क्योंकि तुम मेरी बाबत कहते हो कि ये बदरूहों को बालज़बूल की मदद से निकालता है। और अगर मैं बदरूहों को बालज़बूल की मदद से निकालता हूँ तो तुम्हारे बेटे किस की मदद से निकालते हैं? बस वही तुम्हारे मुनसिफ होंगे। लेकिन अगर मैं बदरूहों को खुदा की कुदरत से निकालता हूं तो खुदा की बादशाही तुम्हारे पास आ पहुंची। जब जोरावर आदमी हथियार बांधे हुए अपनी हवेली की रखवाली करता है तो उसका माल महफूज रहता है, लेकिन जब उससे कोई जोरावर हमला करके उस पर गालिब आता है तो उसके सब हथियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता और उसका माल लूट कर बांट देता है। जो मेरी तरफ नहीं वो मेरे खिलाफ है और जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो बखेरता है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, पढ़ा गया है, यहाँ ख़ास तौर पे हमें एक वाक़या दिखाई देता है जहाँ एक बदरू को खुदावंद यीशु मसीह ने निकाला है। उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह पर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो बालज़बूल की मदद से बदरूहों को निकालता है और यहीं से खुदावंद यीशु मसीह ने बहुत सारी तालीम जो है अपने उन तमाम लोगों को जो उसके सामने खड़े थे उनको दी है। और इसमें से बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम सीखेंगे, जानेंगे और यकीनन आज का ये प्रोग्राम आपके लिए बड़ा ही बाबरकत होगा। सबसे पहले खुरम यूनुस साहब से जानेंगे। खुरम साहब, यहाँ पे जिक्र मिलता है एक गूंगी बदरूह का, एक लिहाज से एक नाम पेश किया गया है बदरूह का कि वो गूंगी बदरूह है और उसका असर ये है कि वो जिस पर आई है उसको भी उसने गूंगा कर दिया है, यानी बोलने से महरूम कर दिया है। आप हमें
हमारी रहनुमाई करें, हमें बताएं, सिखाएं। इसके अलावा भी कोई बद अरवा हैं, जैसे ये गूंगी बदरू है, कोई अंधी बदरू भी होती है, या इस तरह की कोई और थियोलॉजी जो बिब्लिकल है, डिमोनोलॉजी का जो सब्जेक्ट हम पढ़ते भी हैं और पढ़ाते भी हैं बाइबल कॉलेजेस में, तो इसके अकॉर्डिंगली हमारी रहनुमाई करें बद अरवाह के ताल्लुक से। ये जो गूंगी बदरू है या इसके अलावा भी कोई और बद अरवाह हैं? जी मुनव्वर साहब, आपका क्वेश्चन जो है, जो सवाल है, वो बड़ा अहम है। और वो इसलिए अहम है क्योंकि स्पेशली वेस्टर्न या मगरबी कॉन्टेक्स्ट से ज़्यादा जो एशियाई और अफ्रीकी कॉन्टेक्स्ट हैं, उसमें एक्सॉर्सिज्म जो है, बदरूहों को निकालने का अमल या एक्टिविटी, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर अप्रोच होती है। कई बार तो इशू बदरू नहीं होता, इशू नफ्सियात होता है, इशू बीमारी होती है, लेकिन हर इशू को बदरू के साथ जोड़ दिया जाता है। वो भी एक शिद्दत पसंदाना सोच रखने वाला अमल है। तो इसमें जैसे कि आपने ज़िक्र किया, सिस्टमैटिक थियोलॉजी जो एक मेन बड़ा सब्जेक्ट है, बाज़ाब्ता इल्म इलाही या सिलसिलावार इल्म इलाही, इसमें मुख्तलिफ अकायद को हम स्टडी करते हैं, जिसमें से एक डिमोनोलॉजी भी है। इसको उर्दू में इल्मुल शयातीन कहा जाता है। और डिमोनोलॉजी से मुराद ये है कि अबलीस और उसके साथ गिराए जाने वाले फरिश्तगान या अमलाक जो हैं, वो उनकी एक्टिविटीज़, उनकी पहचान, उनको पहचानना, उनके कामों को पहचानना। यानी जैसे पौलुस कहता है कि हम अबलीस के हीलों से नावाकिफ़ नहीं हैं, तो इट मीन्स उनके हीले भी हैं। और इंग्लिश ट्रांसलेशंस में NLT पढ़ें, NASB पढ़ें, RSV पढ़ें, ESV पढ़ें या दीगर ट्रांसलेशंस आप देखें, तो वहाँ पर हीलों के लिए जो कई दफ़ा वर्ड यूज़ होता है, वो स्ट्रेटजी भी होता है। उसको उर्दू में हिकमत अमली भी कहा जाता है। तो यहाँ पर इस स्पेसिफिकली इस सवाल के अंदर सबसे पहले तो हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह के दौर में ज्यूइश पर्सपेक्टिव एक्सॉर्सिज्म का क्या था, यानी यहूदी मतम नज़र से क्या था यीशु के दौर में। और उस वक़्त वो ये था कि तब और लोग भी बदरूहों को निकालते थे और ज्यूइश लीडर्स भी बदरूहों को निकालते थे, और वो कहते यही थे कि ये हमने अपनी ताकत से नहीं, खुदा की ताकत से ही निकाला है या सुपर नेचुरल पावर से इनको निकाला है। लेकिन उनका एक प्रोसेस होता था, और वो प्रोसेस ये होता था कि वो पहले बदरू का नाम पूछते थे, और अगर बदरू नाम आगे से ना बताती या वो उनसे आगे जोर आजमा ज्यादा होती, तो वो फिर इस बात को बिलीव करते थे कि हमारे पास अथॉरिटी नहीं इसको निकालने की, जे ने ना दसता है तो असी कढ़ सकते हैं, जे ना नहीं दसिया तो नहीं कढ़ सकते। तो ये आगे चलकर मैं नेक्स्ट प्रोग्राम में डिटेल्स में जाऊंगा इसकी और ज़्यादा। इसके साथ बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो आज सामाइन सुनेंगे, और उनमें से कई पहली बार इन चीज़ों को सुनेंगे खुदा के फजल से। सो इसमें जो है ज्यूइश पर्सपेक्टिव तो ये है। लेकिन मुनव्वर साहब, क्यों ना हम थोड़ा सा देख लें 1-2 मिनट के लिए कि ये बदरू होती क्या है। तो इसकी पहली तो बात ये है कि कई ऐसे लोग हैं जिनकी इन 18 साल जर्नी में मेरी मुलाकात हुई, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी, जो एग्जिस्टेंस पे बिलीव नहीं करते, जो बदरूहों के वजूद पे बिलीव नहीं करते। कुछ लोग वो हैं जो हर चीज़ में ही बदरू देख लेते हैं। तो मैं बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ द बाइबल मैं कहूँगा कि ये दोनों रवैये शिद्दत पसंदाना है। अगर आप ये कहें कि बदरूहें एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो ये भी बिब्लिकल टीचिंग नहीं है, ये भी बिब्लिकल थियोलॉजी के खिलाफ बात है। अगर आप कहें कि हर चीज़ में बदरू है, तो वो भी ठीक रवैया नहीं, अप्रोच नहीं है। हमें बैलेंस होना है, हमने देखना है, क्योंकि एक जगह पे लिखा है यीशु मसीह बीमारों को शिफा देते और उनको जो बदरुओं के हाथों से दुख उठाते हैं आज़ाद करते। तो इसका मतलब है हर बीमारी के पीछे बदरू नहीं है, बीमारी बीमारी है, बदरू बदरू है। तो हमें केस को समझकर डील करने की ज़रूरत है। तो सर यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं डीमंस कौन है। तो इसमें डीमंस जो हैं, मुकाशफा 12 बाब की 9वीं आयत के मुताबिक लिखा हुआ है वहाँ पर कि वो बड़ा अज़दहा भी गिरा दिया गया और उसके फरिश्ते भी उसके साथ गिरा दिए गए। मुकाशफा 12 के मुताबिक वो फॉलन एंजल्स जो हैं, गिराए गए फरिश्ते जो हैं, उनको बदरू कहा गया है। सिंबॉलिकली यसाया 14 में और हिजकियल 28 में भी इनका जिक्र हमें मिलता है। फिर यहूदा का ख़त उसकी 6ठी आयत में लिखा है, जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत कायम न की,
हुकूमत को कायम न रखा बल्कि अपने ख़ास मकाम को छोड़ दिया गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो गिराए हुए हैं, वो अपने ख़ास मकामों को छोड़े गए हैं। और उनका काम क्या है? उनका काम मुनव्वर साहब, मैं 7-8 बातें इसमें जल्दी कोशिश करूँगा करने की अपने वक्त की हदूद में रहते हुए। इनका काम पहला पतरस 5:8 के मुताबिक धोखा देना है। इनका काम मत्ती 10:1 के मुताबिक इनको बुरी रूह या बदरूह कहा गया है। मरकस 1:27 के मुताबिक ये नापाक रूह हैं। पहला सलातीन 22:23 के मुताबिक इनका काम झूठ बोलना है। मुकाशफा 12:9 के मुताबिक ये शैतान के फरिश्ते हैं। धोखा देना, दूसरा करंथियों 4:4 में भी धोखे के साथ इनको जोड़ा गया। वहाँ पे लिखा है दे डिसीव द वर्ल्ड, वो दुनिया को धोखा देते हैं। जहान के खुदावंद ने इनकी अक्लों को अंधा कर दिया है। पहला तिमोथियस 4:1 के मुताबिक गलत तालीम और झूठे अकायद भी बदरूहों की तरफ से आते हैं। जुल्म व तशद्दुद और दुख भी इनकी तरफ से लोगों को मिलता है। दूसरा करंथियों 12:7 और मुकाशफा 12:4 से 9 के मुताबिक ये खुदा के फरिश्तों के साथ जंग भी करते हैं, जहां दानियल 10:13 में भी उनका जिक्र मौजूद है कि हेमनली रेलम्स में इनकी मुकद्दस फरिश्तों के साथ बैटल भी है, जंग भी है, रिबिलियस एटीट्यूड के साथ, क्योंकि इनका बागियाना रवैया है खुदा के लोग, खुदा के फरिश्ते और खुदा के बेटे के खिलाफ। इस वजह से इनका मेन काम नंबर 1 जो है वो धोखा देना, वो झूठ बोलना, वो नापाक रूहें हैं और गलत तालीम जो है। क्योंकि बहुत दफ़ा हम इसको बड़ा इजी लेते हैं कि अगर कोई गलत तालीम दे रहा है तो वो सिर्फ कम अकली नहीं है, बल्कि इसके पीछे डेवल काम कर रहा होता है। अगर कोई गलत अकायद बयान कर रहा है तो हमें मुनव्वर साहब इसको देखने की ज़रूरत है कि इसके पीछे डेवल काम कर रहा होता है। तो उसमें ये भी हम देखते हैं कि जैसे आपने कहा कि और तरह की बदरूहें, अब डिमोनोलॉजी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, वो एक सेमेस्टर का पूरा कोर्स है। लेकिन कई स्पिरिट्स को, इवल स्पिरिट्स को ऑपरेसिंग स्पिरिट्स भी कहा गया है। ऑपरेसिंग स्पिरिट्स होती हैं जो तशद्दुद, बर्बरियत और दुख और तकलीफ देती हैं। वो जिसके ऊपर काबिज होती हैं, तसल्लुत होती हैं, जिसकी बॉडी को वो कंट्रोल कारी होती हैं और उसके एक्शंस को कंट्रोल कारी होती हैं, वो उनको दुख और तकलीफ देती हैं। आप पासबान हैं, कई केसेस आपके सामने भी अपनी पासबानी खिदमत के दौर में आए होंगे, मैंने भी कुछ देखे हैं। और इस तरह इसके अलावा कई स्पिरिट्स होती हैं, वो म्यूट स्पिरिट्स होती हैं, जो हवाला भी आपने पढ़ा है लूका 11 में से, वहाँ पे जो इस बदरूह के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो म्यूट स्पिरिट है, यानी वो बोलती नहीं है। और इसलिए तो वहाँ पर लिखा है कि वो लोगों ने ताजुब किया। ग्रीक वर्ड में ये सो मच वंडर, यानी तो मतलब ताजुब इसलिए उन्होंने किया कि यसु मसीह ने नाम भी नहीं लिया जो लेते थे लीडर्स और उसको कहा निकल जा, और उसमें से निकल गई वो। ही कैस्टेड आउट द डीमन विदाउट आस्किंग द नेम। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपका सवाल था कि बुरी अरवा और हैं, बिल्कुल हैं, ये उनके काम है जो मैंने अभी बताए। और डिमोनोलॉजी एक बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन इसको मैं समराइज़ करके यही बताऊंगा कि ये रियल है, हमारी फ़ाइट रियल है, लेकिन मैं ये ज़रूर एंड में इनकरेज करूंगा कि मसीह में हमारे पास विक्ट्री है। और पौलुस कहता है, एक जगह पे लिखता है कि मैं खुदा बाप का शुक्र करता हूँ जो यीशु मसीह के वसीले हमें फतह बख्शता है। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और एक मुख्तसरन तारुफ भी करवा दिया गया है डिमोनोलॉजी का, और ये जो बद अरवाह का इल्म है इस ताल्लुक़ से बड़ी अच्छी खूबसूरत हमें रहनुमाई मिली है। और इस डिस्कशन का हरगिज़ मतलब या मकसद ये नहीं है कि हम कोई इब्लीस को प्रमोट कर रहे हैं, बल्कि कई दफ़ा जब टेक्स्ट में कोई बात आ जाए तो हमें ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ बहुत कम, मैं दुआओं में भी कम ज़िक्र करता हूँ, और वैसे भी हम बहुत कम इस बात का ज़िक्र करते हैं क्योंकि ज़रूरी नहीं है। और मैंने कई दफ़ा लोगों को देखा है वो इब्लीस को बिला वजह ही दुआओं में ऐसे ही दबके मारते रहते हैं, जबकि इब्लीस का कोई असर भी नहीं है, कोई वहाँ पे मौजूद भी नहीं है। जहाँ आप इबादत कर रहे हैं वहाँ उसका काम ही नहीं है। और इस तरह से कोई आप इब्लीस को कम नहीं कर रहे होते। कई दफ़ा लोग इतना उसे बढ़ा चढ़ा कर बयान करते हैं कि सारे का सारा क्रेडिट ही उसे दे देते हैं। लाइट चली जाए इसका क्रेडिट इब्लीस को दे देते हैं, कोई आंधी चल जाए दौरान इबादत इसका क्रेडिट इब्लीस को दे देते हैं, बारिश आ जाए इसका क्रेडिट इब्लीस को दे देते हैं कि जी इब्लीस का काम है। सो खुदारा, जब आप एक ईमानदार के तौर पे ज़िंदगी गुजारें तो एक बात अपने जहन में बिठा लें कि इब्लीस ईमानदारों के करीब नहीं आ सकता है। ये एक
खुदा के कलाम की सच्चाई है कि खुदा ने ईमानदारों को ये क़ुव्वत और कुदरत दी है, और अगर कोई कहता है कि वो ईमानदार भी है और बदरूहें उसे सताती हैं तो उसे फिर से तौबा करने की ज़रूरत है, क्योंकि ईमानदारों के साथ ऐसा नहीं हो सकता। और इसके बाद जो ख़ास तौर पे एक तरीक़ेकार है लोगों का बदरूहें निकालने का, कई जगह पे बड़ा ही अफसोसनाक है। लोग मारते हैं लोगों को जाकर और उनसे बदरूहें निकालते हैं। ये कोई दुरुस्त बात नहीं है, दुरुस्त अमल नहीं है। अच्छा है कि जो अथॉरिटी, जो इख्तियार खुदावंद ने हमें दिया है, हम उसको इस्तेमाल करें। अगर आप इस तरह नहीं निकाल सकते तो फिर इसका मतलब है कि आपको और क़ुव्वत की ज़रूरत है, दुआ में झुकने की ज़रूरत है, खुदावंद की हुजूरी से मामूर होने की ज़रूरत है। सो आगे बढ़ेंगे और मज़ीद हम बात नहीं करेंगे इस ताल्लुक़ से, क्योंकि और बहुत कुछ है अभी सीखने को। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हम यहाँ पे जो दूसरी आयत में ज़िक्र किया गया है बाल-ज़बूल का, लिखा है, अगर मैं 15वीं आयत पढ़ दूँ तो लिखा है, लेकिन उनमें से बाज़ ने कहा ये तो बदरूहों के सरदार बाल-ज़बूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। भाई ताबिश काजी, आप हमारी रहनुमाई करें। खुदावंद यीशु मसीह पर यह बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये बाल-ज़बूल की मदद से बदरूहों, ये बाल-ज़बूल है कौन था? अच्छा पादी साहब, सबसे पहले हमें इस कॉन्टेक्स्ट को देखना होगा, इस कॉन्टेक्स्ट को समझना होगा जिसमें ये बात की जा रही है। खुदाम यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ जगह बजगह मुख्तलिफ़ कस्बों में, गाँव में, शहरों में जाकर तालीम दे रहे हैं, और वो बहुत सारे मोजज़ात कर रहे हैं। अंधों की आंखें खुल रही हैं, लंगड़ों को टांगें मिल रही हैं, और बहुत जगह पे तालीम दी जा रही है। वो अपने मसीह होने का ऐलान कर रहे हैं और इन मोजज़ात के वसीले से उसको साबित कर रहे हैं। अब जबकि ये कलाम बहुत फैल चुका है, उनकी जो बातें हैं, उनकी जो तालीम है वो बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, तो लोगों के सामने एक बड़ा वाज़ेह सा सवाल मौजूद है कि ये शख्स कौन है, लोग इसके बारे में क्या फ़ैसला करते हैं। खुदाम यीशु मसीह ने इसी पैसेज में आखिर में एक बात की कि जो कोई मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है, और जो जमा नहीं करता मेरे साथ वो बखेरता है। यानी दो ही ग्रुप हैं, आपके पास कोई तीसरा ग्रुप नहीं है। या तो आप लोग मेरे साथ हैं या आप मेरे खिलाफ हैं। जो मेरे साथ नहीं है वो मेरे खिलाफ है। कोई तीसरा ग्रुप नहीं है कि मैं यीशु के खिलाफ भी नहीं हूँ और उसके साथ भी नहीं हूँ, ऐसा नहीं है। खुदाम यीशु मसीह के कलाम के मुताबिक या तो आप उसके साथ हैं या आप उसके खिलाफ हैं। सब लोगों के सामने जो सवाल पेश किया गया है कि आप यीशु के साथ क्या करेंगे, आप किस ग्रुप में शामिल हैं। आपने तालीम सुनी है, आपने मोजज़ात देखे हैं, आपने उसकी कुदरत को काम करते हुए देखा है। अब आप फैसला करें कि आप किस ग्रुप में शामिल हैं। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि लोग क्या नतीजा निकालते हैं। लोग ये नतीजा निकालते हैं कि ये नूर नहीं तारीकी है, ये आसमान की बादशाही नहीं बल्कि शैतान की बादशाही के लिए काम कर रहा है। ये खुदा की कुदरत से नहीं बल्कि शैतान की कुदरत से बदरूहों को निकालता है। यानी जो फैसला उनको करना चाहिए था उसके बिल्कुल ऑपोजिट, बिल्कुल उलट नतीजा लोगों ने निकाला है। और इस नतीजे के निकालने में उनकी मदद किसने की है? उनके लीडर्स ने, उनके मजहबी लीडर्स ने उनकी मदद की है कि वो इस फॉल्स नतीजे तक या गलत नतीजे तक पहुँचे हैं। इस मकाम तक उनको उनके लीडर्स ने धकेला है। अब जो बाल-ज़बूल का लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है और कहा गया है कि यीशु बदरूहों के सरदार बाल-ज़बूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। यीशु को डायरेक्टली बाल-ज़बूल नहीं कहा गया, बल्कि कहा गया है कि ये बाल-ज़बूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। यानी वो इस बात को मानते हैं कि इसके पास एक सुपर नेचुरल पावर है। वो इस बात से इनकार नहीं करते कि ये मोजज़ात हो रहे हैं। यानी कभी फरीसियों ने, कभी यहूदी लीडर्स ने, फ़कीहों ने, सरदार काहिनों ने, किसी ने इनकार नहीं किया कभी भी कि मोजज़ात नहीं हुआ। सब लोग मानते थे कि मोजज़ात हो रहे हैं। मोजज़ात की एग्जिस्टेंस, उनकी हकीकत से वो लोग इनकारी नहीं थे। लेकिन वो कहते हैं कि इनका सबब, इसके पीछे जो कुव्वत है वो खुदा की कुव्वत नहीं बल्कि शैतान की कुव्वत है। और उसके लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं बाल-ज़बूल। आइए इसके लिए जो लफ्ज़ बाल-ज़बूल है इसको समझने के लिए पुराने अहदनामे में चलते हैं। दूसरा सलातीन उसका पहला बाब और तीसरी आयत में लिखा है अक्रून के देवता बाल-ज़बूब, या अंग्रेज़ी में है बेल्ज़ेबब। बेसिकली इसका मतलब है मक्खियों का देवता। यानी वो लोग ये मानते थे
کہ یہ مکھیوں کو ہٹانے کے لیے، جو کہ اس زمانے میں ایک بہت بڑی وبا سمجھی جاتی تھی، یہ اس کو ہٹانے کے لیے ہم اس سے دعا یا پرارتھنا وغیرہ کر سکتے ہیں، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں اور یہ ہماری مدد کرے گا۔ اب کیونکہ یہ پڑوسی تھے اسرائیل کے، اور اسرائیل کو، یہودیوں کو منع کیا گیا تھا کہ دوسرے دیوتاؤں کا نام تک ان کی زبان پر نہ آئے۔ خروج کی کتاب میں ہم اس حکم کو دیکھ سکتے ہیں۔ سو انہوں نے، کیونکہ یہ مکھیوں کا دیوتا تھا، انہوں نے اس کے سپیلنگ تھوڑے سے چینج کر کے اس کو بالزبوب سے بالزبول کر دیا، جس کا مطلب ہے گند کا دیوتا، ڈنگ کا دیوتا انگریزی میں، یا فضلے کا دیوتا، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ یہ مکھیاں فضلے پہ ہی بیٹھتی ہیں، گند پہ ہی بیٹھتی ہیں، لہٰذا جو ان کا دیوتا ہے یہ ایک گند کا دیوتا ہے۔ یعنی آسان الفاظ میں آپ کہیں تو انہوں نے اس کا نام بگاڑ دیا اور اس کی توہین کی، تضحیق کی ان کے دیوتا کی۔ وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے کہ یہ نام شیطان کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ اب عمومی طور پر جب شیطان کو وہ ریفر کرتے تھے تو وہ اس کو بالزبول کہہ دیتے تھے، یعنی بدروحوں کا سردار اس کا مطلب ہے۔ جب یونانی رینڈرنگ میں ہم دیکھتے ہیں، یونانی زبان میں جو لفظ استعمال ہوا ہے، اس کا ایک اور مطلب بھی نکلتا ہے، اور وہ ہے ایک ایسا گھرانہ جو بدروحوں سے پر ہو، یعنی ہاؤس آف دا ڈویلنگ، یعنی کوئی ایسی رہائش گاہ، کوئی گھر، کوئی ایسی جگہ جو بدروحوں سے پر ہے اور اس کا وہاں پر ایک سردار ہے۔ اور وہ بیسیکلی کس کو کہا گیا ہے؟ شیطان کو ڈائریکٹلی کہا گیا ہے۔ یعنی جب بھی شیطان کو ریفر کیا جاتا تھا تو بالزبول کے نام سے کیا جاتا تھا، اور عام طور پر ان کی زبانوں پر یہی لفظ تھا، بالزبول۔ اور ایون کہ یہاں پر اس کا ترجمہ بھی نہیں کیا گیا، اس کو بیان بھی نہیں کیا گیا، اس کو ایکسپلین بھی نہیں کیا گیا، کیونکہ یہ زبان زد عام لفظ تھا۔ وہ جب بھی شیطان کو ریفر کرتے تھے اکثر بالزبول کا نام لیتے تھے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد جب یسوع مسیح نے اس ریفرنس کے تعلق سے ان کو جواب دیا ہے تو یسوع مسیح نے کیا کہا ہے کہ اگر شیطان ہی اپنی سلطنت میں پھوٹ پڑنے دے تو وہ کس طرح سے قائم رہے گا؟ یعنی شیطان کی سلطنت میں پھوٹ نہیں پڑ سکتی۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ بالزبول کی مدد سے، بدروحوں کے سردار بالزبول کی مدد سے یہ بدروحوں کو نکالتا ہے۔ اور یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں کہ شیطان اپنی سلطنت میں کیسے پھوٹ پڑنے دے گا؟ تو یہ لفظ سینونیم کے طور پر یوز ہوا ہے جب یسوع مسیح نے ہی اس کا استعمال شیطان کے لیے کیا ہے، اور وہ سمجھ گئے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ یسوع مسیح کو واضح طور پر اس بات کا پتہ تھا، کیونکہ یسوع بھی یہودی تھے، اور ان کو پتہ تھا کہ یہ لفظ کیوں استعمال کیا گیا ہے اور کیوں یہ ایسا کہہ رہے ہیں۔ اب ایک بات میں آخر میں اور کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت ہی توہین آمیز الفاظ تھے۔ یہ جب بھی یہودی یہ لفظ استعمال کرتے تھے تو وہ بہت ہی توہین کے زمرے میں اس کو استعمال کرتے تھے، توہین آمیز الفاظ تھے۔ آخر میں ناظرین میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو یہ نعرے لگا رہے تھے کہ یسوع کو صلیب دی جائے یا اس کو بالزبول کہہ رہے تھے، اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں وہاں پر ہوتا تو میں ایسی کوئی بات نہ کرتا، نہ میں اس کو اتنے توہین آمیز الفاظ سے پکارتا اور نہ میں اس کے خلاف نعرے لگاتا، تو یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے خلاف ہے، اور جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ بکھیرتا ہے۔ اگر آپ توبہ یافتہ نہیں ہیں، نجات یافتہ نہیں ہیں، تو آپ اسی گروہ میں شامل ہیں جو کہ یسوع کو توہین آمیز الفاظ سے پکارتا ہے اور جو اس کے خلاف نعرے لگاتا ہے۔ تھینک یو سو مچ ناظرین، بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو آپ نے خداوند کے خادم سے سنی ہیں، اور یقیناً یہ ایک ریالٹی ہے، حقیقت ہے۔ یہ صرف وہی لوگ نہیں ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے خلاف ہیں، بلکہ بہت سارے وہ لوگ جو نامی مسیحی ہیں، جنہوں نے لبادہ اوڑھ رکھا ہے کہ وہ مسیحی ہیں، لیکن دراصل وہ مسیحی نہیں ہیں، وہ خداوند کے ساتھ نہیں ہیں، وہ اس کی مرضی میں نہیں ہیں، اور وہ اس کے تابع نہیں ہیں، اس کے کلام کے مطابق زندگی نہیں ہے، تو وہ سبھی اسی گروہ میں شامل ہیں جو یسوع مسیح کو بالزبول کے ساتھ ملا رہے ہیں یا جوڑ رہے ہیں اور اس کی توہین کر رہے ہیں۔ آج بھی بہت سارے مسیحی جو شراب پیتے ہیں وہ سمجھ لیں کہ وہ یسوع مسیح کو یہی کہہ رہے ہیں جو یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ بالزبول کی مدد سے، مطلب یہ کہ اس کی توہین کرتے ہیں، بے عزتی کرتے ہیں، اس کی انسلٹ کرتے ہیں۔ آج شراب پی کر بھی لوگ یسوع مسیح کی انسلٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں ان کو، اور کئی جگہوں پہ یہ سننے کو بھی ملتا ہے کہ یہ لوگ مسیحی ہیں جو یہ کر رہے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، کئی شراب پیتے، کئی اور نشے کرتے، کوئی چوری کرتا یا دیگر کوئی بھی ایسا کام جو ہم خدا کی مرضی کے خلاف کرتے، اس کے کلام کے خلاف کرتے ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم اسے
ایک لحاظ سے بے عزت کر رہے ہیں, اس کے انسلٹ کر رہے ہیں. سو بہت ضروری ہے کہ زندگیاں تبدیل ہوں اور اس کے کلام کے مطابق ہوں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے, ابھی اور بہت کچھ باقی ہے جو کہنا ہے اور آپ یقیناً برکت پائیں گے. یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی. بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو آپ خداوند کے خدام سے سیکھ رہے تھے, جان رہے تھے, یقیناً یہ حصہ بڑا بابرکت رہا. ابھی آگے بڑھیں گے اور خرم یونس صاحب سے جانیں گے. خرم صاحب, خداوند یسوع مسیح جب سے وہ خدمت کر رہے ہیں بہت سارے نشانات انہوں نے دکھائے ہیں جس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ وہ مسیح ہے, اور یہ وہ نشانات ہیں جو کہ عام لوگ نہیں دکھا رہے ہیں, نہ کوئی دکھا سکتا تھا. ٹھیک ہے, اس کے باوجود یہ سارے نشانات, معجزات اور عجیب عجیب کام دیکھنے کے باوجود ان کے اندر ایک ایسی طلب ہے ابھی تک سٹل. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو کوئی آسمانی نشان دکھا. وہ کیا نشان کیا ہے جو وہ دیکھنا چاہتے ہیں, جو ابھی تک وہ ان تمام نشانات کو دیکھنے کے باوجود وہ چاہتے ہیں کہ کوئی اور نشان دکھایا جائے؟ وہ کیا نشان ہے؟ منور صاحب, اگر کسی کے اندر بے اعتقادی ہے تو اس کے لیے سارے ثبوت کم ہیں. اس کو انگلش میں کہتے ہیں not enough proofs for unbelief. اور اس میں اگر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ اس کو آزمانے کی غرض سے, مطلب آزمائش کے لیے. گریک ورڈ پیرازو ہے اور یہ نیوٹرل ورب ہے. اس کا مراد یہ ہے کہ اس کو پازیٹیو بھی یوز کیا جا سکتا ہے اور نیگیٹیو بھی یوز کیا جا سکتا ہے. اگر ہم پازیٹیولی دیکھیں تو ابراہیم نے آزمائش کے وقت اسحاق کو نظر گزرانا, اس کا میننگ یہ ہے کہ یہاں پر یہ بطور پازیٹیو کے طور پر آ رہا ہے. اس کی ایمان کی بڑھوتی, اس کی ترقی, خدا پر اس کے بھروسے میں توسیع کو کہہ سکتے ہیں. اور کئی جگہوں پر نیگیٹیولی بھی یہ بات آتی ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے گریک فارمولا اس کا یہ ہے یا پرنسپل کہ جو آزمائش کر رہا ہے اس کا انٹینٹ اور ارادہ کیا ہے. تو یہ ورڈ پھر اس حساب سے آپ اس کو یوز کریں گے بائبل میں, پیرازو کو. یہاں پر جب بات نشان کی ہو رہی ہے تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بعض اور لوگ آزمائش کے لیے اس سے ایک آسمانی نشان طلب کرنے لگے. پہلی تو بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو اسپیسیفائی نہیں کیا گیا, بتایا نہیں گیا. لیکن بیبلیکل ٹیکسٹ یا گاسپل نریٹیو کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں مینلی فریسی اور فقیہ, فیریسیز اور سکرائبز کا ذکر ہمیں ملتا ہے. مختلف جگہوں پر وہی عام پبلک اور لوگوں میں کھڑے سوال کرتے یسوع مسیح سے نظر آتے ہیں. یہاں پر منور صاحب میں سب سے پہلے بات کروں گا کہ جو پرانا عہد نامہ ہے اس میں بھی کچھ جگہوں پر خدا خود نشان دے رہا ہے اور کچھ جگہوں پر لوگ خدا سے نشان طلب کر رہے ہیں. مثال کے طور پر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں اگر قضات 6 باب دیکھیں تو اس میں جداؤن کے بارے میں لکھا ہے, تب اس نے اس سے کہا, خدا سے کہا, اب اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہو تو اس کا مجھے کوئی نشان دکھا کہ میں مدیانیوں پر فتح حاصل کر سکوں. اور اگر آپ خروج 33 باب دیکھیں تو وہاں پر موسیٰ خدا سے نشان یا راہ طلب کرتا ہے, اس کا بھی کانٹیکسٹ نشان ہی ہے, اور وہ کہتا ہے مجھ پر تیرے کرم کی اگر نظر ہو تو راہ بتا تاکہ جان سکوں کہ تو ہمارے ساتھ ساتھ ہے. اگر آپ یسایہ 7:14 دیکھیں تو وہاں خداوند کے بارے میں لکھا ہے, خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا. اور پھر اگر آپ دوسرا سلاطین 20 باب دیکھیں تو وہاں پر خدا حزقیاہ کو سائن دیتا ہے, اور حزقیاہ نے یسایہ سے پوچھا کہ میری عمر جو لمبی ہو جائے گی یا خدا مجھ پہ رحم کی کرم کی نظر کرے گا, اس کا کیا نشان ہوگا. تو نشان پر بڑی سٹڈی
کی جا سکتی یا ڈیٹیل دیکھی جا سکتی. ایک ایک پیسج کے پیچھے نشان کو دیکھا جا سکتا ہے, نشان لینے اور دینے والے کو دیکھا جا سکتا ہے, اور نشان کا لینے اور دینے کے پیچھے مقصد کو دیکھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اب ہم نیو ٹیسٹمنٹ میں آ جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں ببلیکل تھیولوجی میں چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. تو نیو ٹیسٹمنٹ میں خداوند یسوع مسیح نے والنٹیرلی, کئی بار ان کی ڈیمانڈ بھی نہیں ہوتی تھی, تو وہ جو کام خداوند کر رہے ہیں وہ نشان ہی تھے تو اور کیا تھا. مثال کے طور پہ یوحنا 20 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے جو ہے وہاں لکھا ہے یسوع نے بہت سے معجزے دکھائے, اور جتنے معجزے دکھائے وہ اس لیے لکھے گئے, ان میں سے سب تو نہیں لکھے گئے, پر جتنے لکھے گئے وہ اس لیے لکھے گئے تاکہ تم ایمان لاؤ اور ایمان لا کر ہمیشہ کی زندگی پاؤ. اس کے علاوہ اگر آپ اس کا پہلا معجزہ یوحنا 2:11 میں دیکھیں, وہاں پانی کو وہ مے بنا رہا ہے. اس کے علاوہ دوسرا معجزہ دیکھیے, وہ یوحنا 4:54 میں ہے کہ جہاں پہ ایک افسر کے بیٹے کو یسوع مسیح شفا دیتا ہے, اور وہاں لکھا ہے یہ دوسرا معجزہ جو یسوع نے یہودیہ سے گلیل میں آ کر دکھایا. یہ دوسرا معجزہ لکھا ہے وہاں پہ لفظ. اس کے علاوہ اور بڑے سائنس تھے, یوحنا 5, یوحنا 6, یوحنا 16, 9, 12, بیت حسدہ کے قریب جو شخص 38 برس سے بیمار, خداوند وہاں شفا دے رہے ہیں. 5 روٹیاں اور مچھلیوں کی بات ہے یوحنا کی انجیل اس کی 6 باب میں. سو منور صاحب, ایشو نشانوں کا نہیں ہے. میں ایک شخص کو اسٹڈی کر رہا تھا, اور وہ ربینک پرسپیکٹیو سے گاسپلز کی تفسیر کرتا ہے, اور اگر آپ جوئش پرسپیکٹیو کو نہیں سمجھتے آپ اناجیل کو نہیں سمجھ سکتے. کیونکہ خداوند یسوع مسیح جس دور میں آئے وہاں پر حکومت تو رومیوں کی تھی, پر مذہب جوئش تھا, ٹھیک ہے, اور جو کلچر تھا وہ گریک تھا. تو آپ کو گریکو رومن ورلڈ کے ساتھ جوئش ورلڈ کو سمجھنا ضروری ہے اگر آپ نے نیو ٹیسٹمنٹ کو اچھے سے سمجھنا ہے, اس کی ورلڈ کو, اس کی دنیا کو سمجھنا ہے, یا مسیح کی منسٹری کو سمجھنا ہے. تو وہ شخص کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے تقریباً 400 سال پہلے, میں کوشش کروں گا کہ میں اس کا نام یاد کر سکوں, لیکن وہ شخص یہ کہتا ہے کہ 400 سال پہلے ایک فیصلہ ہوا جس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ معجزات جو ہیں ان کو 2 کیٹیگرائز میں کر دیں. ایک وہ معجزے جو ہر کوئی دکھا سکتا ہے خدا کی قدرت سے, ایک وہ معجزے جو صرف پرومسڈ مسیح یا مسیح موعود جو ہے وہی دکھا سکتا ہے. اور وہ 3 کیٹیگریز تھیں, 3 اس کے پوائنٹس تھے. نمبر 1 کہ جو مسیحا ہوگا, وعدہ کیا ہوا مسیح ہوگا, وہ یہودی مفلوج کو, یہودی جو ہے لیپر کو وہ ہیل کرے گا. مفلوج کو نہیں, یہودی لیپر کو, کوڑ کو, جو شخص جسے جو کوڑی ہے اس کو شفا دے گا. جو مسیحا ہوگا وہ اندھے اور گنگے کو جو ہے, جو جنم کے ہوں, یہ نہیں کہ کچھ حادثہ ان کے ساتھ ہوا اور وہ گنگے اندھے ہو گئے, بلکہ جنم کے اندھے, جنم کے گنگے کو وہ شفا دے گا. اور تیسرا جو تھا کنڈیشن وہ یہ تھی کہ وہ بورن بلائنڈ, جنم کے اندھے کو وہ جو ہے وہ شفا دے گا. اب خداوند یسوع مسیح نے جو پہلا فلفلمنٹ کی متی 8, مرکز 1, لوکا 5 میں, وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کوڑ سے جو ہے وہ شفا جو ہے اس کو مل رہی ہے. وہ دوسرا جو ہے متی 12, لوکا 11, مرکز 3 میں جو ہے, اگر آپ یہ حوالہ دیکھیں تو یہاں پہ وہ گونگی بدرو نام پوچھے بغیر خداوند اسے جو ہیں وہ حکم دے رہے ہیں, اور اس آدمی میں سے نکل جانے کا حکم دے رہے ہیں, اور وہ ان کو مانتی ہے. اور پھر تیسری جون 9 یعنی یوحنا 9 باب میں دیکھیں تو وہاں پہ جنم کے اندھے کو خداوند شفا دے رہے ہیں. پبلک کو بھی پتہ ہے, سوال پوچھنے والوں کو بھی پتہ ہے, لیڈرز کو بھی پتہ ہے, ریڈرز کو بھی پتہ ہے کہ ہو کیا رہا ہے, اور یہ جو شخص ہمارے سامنے یہ عام نہیں ہے. لیکن پھر بھی ان کا پھر سے نشان طلب کرنا یہ ان کی بے اعتقادی اور جان بوجھ کر مسیح کو مسیح نام ماننے کے مترادف ہے. میں نے آپ کو جوئش پرسپیکٹیو سے بھی بتایا, میں نے آپ کو نشان کے تعلق سے پرانے نئے عہد نامے میں, دونوں عہود میں میں نے آپ کو اس کا ذکر کیا ہے. لیکن اب وہ کہتے ہیں نشان آسمانی نشان. تو منور صاحب سوری, ہم ڈیٹیل میں ہمیں جانا چاہیے, اس لیے میں نے ڈیٹیلز بتائی ہیں, کیونکہ اس لیے یہ پروگرام ہے, اس لیے آڈینس اس پروگرام کو پسند بھی کرتی ہے. سادہ جواب یہ ہے کہ کوئی اور آسمانی نشان نہیں تھا. میں پھر وہی بات کروں گا کہ جس نے یقین نہیں کرنا اس کے لیے 1000 ثبوت بھی کم ہے, آپ اس کو جو بھی کہہ دو وہ کم ہے. سو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہی ہے کہ
کہ کوئی ایز سچ کوئی آسمانی نشان نہیں ہے، سارے نشان پورے ہو چکے ہیں، بلکہ کچھ جگہوں پہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم مجھ سے نشان طلب کرتے ہو اور تم بگڑی ہوئی قوم ہو، تم مکار قوم ہو، اور تمہیں ہاں ایک نشان، یعنی خداوند کہتے ہیں یونا کے نشان کے علاوہ کوئی اور نشان نہیں تمہیں دکھایا جائے گا، لیکن دیٹ از اباؤٹ ہز ریزریکشن، دیٹ از اباؤٹ اس کے جی اٹھنے کے بارے میں ہے، لیکن باقی سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اور میں نے آپ کو ایک ربینک شخص جس کی 7 پشتیں ربیوں سے چلی آ رہی لیکن وہ مسیح پر ایمان لایا، اس سے زیادہ سٹڈی کون کرے گا؟ اس کا نام ہے ڈاکٹر فراکٹن بوم، اور یہ جرمن زبان کا لفظ ہے، اس کا اب مجھے جرمن نہیں آتی، میں ترجمہ نہیں کر سکتا، لیکن ڈاکٹر فراکٹن بوم جو ہے وہ اپنی تفسیروں میں لکھتے ہیں کہ یہ 3 کنڈیشنز تھیں مسیحا ہونے کے لیے، اور مسیح کی منسٹری میں یہ تینوں پوری ہو رہی تھیں۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ، بڑی زبردست خوبصورت باتیں، اور یقیناً خداوند یسوع مسیح سے یہ نشان اسی لیے آپ بھی طلب کر رہے ہیں کیونکہ یہ اسے ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتے، قبول نہیں کرنا چاہتے، اور چاہتے ہیں کہ مزید وہ نشان دکھاتا رہے۔ اس کے بعد بھی انہوں نے قبول نہیں کیا ہے، جی اٹھنے کے بعد بھی قبول نہیں کیا ہے، کیونکہ وہ نشان جو خداوند یسوع مسیح نے ایک بڑا نشان انہیں بتا دیا کہ ایک اور نشان جو دیا جائے گا جی اٹھنے کا، اس کے باوجود ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ جیسے خرم یونس صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1000 نشان بھی ان کو دکھا دیے جائیں تو یہ نہیں مانیں گے، تو ان کا حال یہی ہے کہ ان کو ثبوت دیے جا رہے ہیں، نشانات دکھائے جا رہے ہیں، آسمانی زمینی ہر چیز ان پر واضح ہے، اس کے باوجود انہوں نے مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول نہیں کیا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور ہم تابش قاضی صاحب سے جانیں گے۔ تابش صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ خداوند یسوع مسیح پچھلے کانٹیکسٹ پہ پھر چلے گئے ہیں، واپس اسی بات پہ آ رہے ہیں، کیونکہ اب وہ اس بات کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں، واضح کرنا چاہتے ہیں بالزبول کی جو ان کے ذہنوں میں گونج رہی ہے، یا ان کے اندر جو کنفیوژن ہے، یا جو بھی وہ لوگوں کو کنفیوز کر رہے ہیں، اس کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح سیر حاصل گفتگو بھی کرنا چاہتے ہیں، اس کا نتیجہ بھی ان کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ 17ویں 18ویں آیت خاص اس پہ زور دیتی ہے، ذرا اس کو واضح کر دیں۔ جی بالکل، اگر ہم 17ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، مگر اس نے ان کے خیالات کو جان کر ان سے کہا، جس سلطنت میں پھوٹ پڑے وہ ویران ہو جاتی ہے، اور جس گھر میں پھوٹ پڑے وہ برباد ہو جاتا ہے۔ اس آیت کو اگر ہم غور سے پڑھیں تو سب سے پہلے لکھا ہے مگر اس نے ان کے خیالات کو جان کر، یعنی جو کانٹیکسٹ ہے وہ اس طرح سے ہے کہ لوگ باتیں کر رہے ہیں، وہ ایک طرح سے پھسپھسا رہے ہیں، لیکن شاید اتنا اونچا نہیں بول رہے کہ خداوند یسوع مسیح تک آواز جائے، کیونکہ خیالات کو جان کر کہنے کا مطلب یہ ہے، اگر تو وہ اونچی الزام لگا رہے ہوتے، یسوع مسیح کے بالکل منہ پر بات کر رہے ہوتے، تو یہ اس طرح سے نہ لکھا جاتا۔ اس کا مطلب ہے کراؤڈ بہت بڑا ہے، ان کے اندر یہ بات پائی جاتی ہے، ان کے دلوں میں، ان کی سوچوں میں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ یہ جو سارے مافوق الفطرت کام ہو رہے ہیں، یہ جو سپر نیچرل ورکس ہیں، یہ سارے بالزبول کی مدد سے ہو رہے ہیں، خدا کی قدرت سے نہیں، کیونکہ فریسیوں نے ان کے ذہنوں میں یہی بات ڈالی تھی۔ اب لکھا ہے کہ یسوع مسیح ان کے خیالات کو جان کر۔ میں ایک حوالہ پڑھنا چاہوں گا، یوحنا کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 24ویں اور 25ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن یسوع اپنی نسبت ان پر اعتبار نہ کرتا تھا، اس لیے کہ وہ سب کو جانتا تھا اور اس کی حاجت نہ رکھتا تھا کہ کوئی انسان کے حق میں گواہی دے، کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ انسان کے دل میں کیا کیا ہے۔ اس کے پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ کیونکہ یسوع مسیح خدا تھا، اومنیشنٹ تھا، ہر بات کو وہ جانتا تھا، لوگوں کے دلوں کے خیالات کو وہ جانتا تھا، اور جہاں کہیں ضروری ہے غلام یسوع مسیح نے اناجیل میں وہاں پر لوگوں کے خیالات کو جان کر ان کے جوابات دیے ہیں۔ لوگوں کے ذہنوں میں، ان کے دلوں میں بہت ساری باتیں ہوں گی، سب کا جواب ہو سکتا ہے غلام یسوع مسیح نے نہ دیا ہو، لیکن جہاں پر ضروری تھا اور شاگرد سوچ رہے تھے یا لوگ سوچ رہے تھے، غلام یسوع مسیح ان کے دل کی بات کو جان کر اس کا جواب ضرور دیتے تھے تاکہ لوگوں کا کانسیپٹ کلیئر ہو سکے۔ اب یہاں پر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ یسوع مسیح انہیں ایک مثال دیتے ہیں کہ جس سلطنت میں پھوٹ پڑے وہ ویران ہو جاتی ہے، اور جس گھر میں پھوٹ پڑے وہ برباد ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ایک غور طلب بات یہ ہے کہ خدام یسوع مسیح ایک سلطنت کا ذکر کر رہے ہیں۔ اب سلطنت کا ذکر کرنے کا کیا مطلب ہے؟ جس طرح خدا کی ایک بادشاہی ہے، خدا کی سلطنت ہے، خدا کا اختیار ہے، اسی طرح ابلیس کی بھی ایک سلطنت ہے، اس کا اختیار اس دنیا میں ہے۔
اور اس کو اپنا کام کرنے کے لیے اس کے پاس وہ ریسورسز بھی اویلیبل ہیں جن سے وہ دنیا کو خراب کرتا ہے، کرتا رہا ہے اور آگے بھی کرے گا جب تک کہ وہ اختیارات اس سے سارے واپس نہیں لے لیے جاتے اور اس کو غرق نہیں کر دیا جاتا۔ تو اس کی بھی ایک سلطنت ہے، اس کا ایک پورا نظام ہے جس کے ذریعے اس کا ایک پورا سسٹم ہے، ایک ایول سسٹم ہے جس کے ذریعے وہ آپریٹ کرتا ہے۔ سو سلطنت کا ذکر اس لیے کیا گیا ہے، یہاں پر یہ غور طلب بات تھی۔ اب آگے خداوند یسوع مسیح ان کو جواب دیتے ہیں۔ یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جس طرح کا انہوں نے گھنونا الزام خداوند یسوع مسیح پر لگایا کہ یہ بال-زبول کی مدد سے کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے بال-زبول کی مدد سے کرتا ہے، یہ ایک بہت ہی گھنونا اور بہت ہی شدید قسم کا الزام ہے۔ خداوند یسوع مسیح چاہتے تو اس اتنے بڑے الزام کے رد عمل میں ان کو تباہ و برباد کر سکتے تھے، آسمان سے آگ نازل ہو سکتی تھی، ان کو بالکل ختم کر سکتے تھے، اگر وہ چاہتے تو دنیا سے ان کی بالکل ایگزسٹنس ختم ہو جاتی۔ لیکن آپ یہاں پر خداوند یسوع مسیح کا فضل اور اس کا رحم دیکھتے ہیں کہ وہ اتنے فضل اور رحم سے، اتنے پیار سے ان کو جواب دیتے ہیں۔ وہ کوئی سخت رد عمل شو نہیں کرتے، اتنا سخت الزام ہے لیکن رد عمل کتنا نرم ہے آپ خداوند یسوع مسیح کی گفتگو سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو ایک مثال دے کے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ سیکھ جائیں، تاکہ وہ اپنی اس سوچ پر دوبارہ سے سوچیں، اپنے ان خیالات کو دوبارہ سے اپنے ذہن میں لائیں اور اس پر غور و خوض کریں کہ کیا جو نتیجہ ہم نکال رہے ہیں یہی صحیح نتیجہ ہے، کیا ہمیں اس پر دوبارہ سے غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے، کیا ہمیں اس پر سوچنے کی ضرورت ہے۔ سو خداوند یسوع مسیح ان کو ایک اور موقع دے رہے ہیں سمجھا کر۔ اب انہوں نے ایک مثال دی ہے کہ جس سلطنت میں پھوٹ پڑے وہ ویران ہو جاتی ہے۔ یہ جو مثال ہے یہ اس کو ہم سیلف ایویڈنٹ ٹروتھ بولتے ہیں، یعنی ایک ایسی بات جو کہ اپنے آپ میں سچائی رکھتی ہے، اور یہ بات بہت عام فہم ہے، ہر کوئی جانتا ہے۔ اور جب خداوند یسوع مسیح نے ان کو کہا ہوگا کہ جس سلطنت میں پھوٹ پڑتی ہے وہ ویران ہو جاتی ہے، جس گھر میں پھوٹ پڑتی ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے، تو یہ ایک ایسی بات ہے جس کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس بھی سلطنت میں، جس بھی مملکت میں، جس بھی بادشاہی میں پھوٹ پڑے گی وہ ہمیشہ ویران ہوگی، اور جس بھی گھر میں پھوٹ پڑے گی لوگ آپس میں لڑائی رکھیں گے، آپس میں ایک دوسرے کو نکالنے کی کوشش کریں گے تو وہ گھر بھی برباد ہوگا۔ سو جب یہ خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو کہا ہوگا تو سب نے سر ہلایا ہوگا، ہاں ہاں ایسے ہی ہے، کیونکہ یہ سیلف ایویڈنٹ ٹروتھ ہے۔ اسی مثال کو یوز کرتے ہوئے خداوند یسوع مسیح آگے بڑھتے ہیں کہ اگر یہ بات سچ ہے اور میں شیطان کی مدد سے شیطان کو نکالتا ہوں تو یہ بات مجھ پہ کیسے صادق آتی ہے، کیونکہ اس طرح سے تو شیطان اپنا گھر خود ہی برباد کر رہا ہے، اس طرح سے تو وہ اپنی بادشاہی میں خود ہی دراڑیں پیدا کر رہا ہے۔ اگر وہ خود ہی بدروحوں کو نکالتا پھر رہا ہے، اگر وہ خود ہی شیطان کی کنگڈم کو تباہ و برباد کر رہا ہے، اگر شیطان خود ہی اپنی بادشاہی کو ختم کر رہا ہے، تو یہ بات سمجھنے سے بالکل آری ہے، ہم اس کو سمجھنے سے بالکل قاصر ہے، یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور خداوند یسوع مسیح ان کو کہتے ہیں، 18ویں آیت میں لکھا ہے، اور اگر شیطان بھی اپنا مخالف ہو جائے تو اس کی سلطنت کس طرح قائم رہے گی، کیونکہ تم میری بابت کہتے ہو کہ یہ بدروحوں کو بال-زبول کی مدد سے نکالتا ہے۔ یعنی ایک سیلف ایویڈنٹ ٹروتھ ان کو بتایا، اور ان کا جواب کیا تھا کہ ہاں ایسا ہی ہے، سلطنت میں پھوٹ پڑے گی، گھر میں پھوٹ پڑے گی تو وہ تباہ و برباد ہوگا۔ پھر خداوند یسوع مسیح اپنی مثال دیتے ہیں کہ اگر میں اس کی مدد سے ایسا کروں گا تو ظاہری سی بات ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ شیطان اپنی سلطنت کو تباہ و برباد کر رہا ہے، اور ایسا نہیں ہو سکتا۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، اس پیسج کی جو باقی آیات ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم ان پہ ضرور غور کریں گے۔ یقیناً آج کے اس پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے، بہت کچھ سیکھا ہے، اور یہ پروگرام آپ سب کے لیے بڑا بابرکت رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ منور صاحب۔ تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو۔ ناظرین، ابھی بھی آپ کے ذہنوں میں کوئی سوال ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں پروگرام کے تعلق سے۔ اسی طور سے آپ کی کوئی دعا یا درخواست ہو دے سکتے ہیں، اور ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔